اگلے شاعر کو آواز دوں اور جناب ثاقب گمنام الہ آبادی سے گزارش کروں کہ تشریف لائیں اور اپنے خوبصورت کلام سے نوازیں. آپ کے لیے بھی وہی شرط ہے جس کا آپ کو خیال رکھنا ہے, 5 منٹ یا 5 شعر آپ کو پیش کرنے ہیں ممبرا کے اس تاریخ ساز مشاعرے میں اپنے کلام کے ساتھ. ثاقب گمنام الہ آبادی. السلام علیکم ممبرا والوں, آج پہلا میرا مشاعرہ. جناب جتیندر اوہار صاحب, سید علی صدر مشاعرہ, سید علی اشرف صاحب, مشاعرہ کمیٹی, شمیم خان صاحب اور شانو پٹھان صاحب کا بہت شکریہ جو یہاں بولنے کا موقع دیا. ناظم مشاعرہ سے اجازت چاہتے ہوئے 4 مصروں سے بات کی شروعات کرتے ہیں. اجازت نظیم بھائی. دل لگا کر ستانا بری بات ہے. کیا کہنا, کیا کہنا, واہ واہ. جو نوجوان دوست ہیں ان کے نام یہ 4 مصرے. دل لگا کر ستانا بری بات ہے, ہر کسی کو دکھانا بری بات ہے. دل لگاؤ تو عمر بھر نبھاؤ اسے, جسم کو آزمانا بری بات ہے. واہ واہ واہ. جسم کو آزمانا بری بات ہے. اور جو میری مائیں بہنیں بیٹھے ان کے نام یہ 4 مصرے کہ حسن جیسا بھی ہو تم چھپایا کرو. حسن جیسا بھی ہو تم چھپایا کرو. جیسا بھی ہو تم چھپایا کرو, ہر مصیبت میں تم مسکرایا کرو. کریم کا جل سے ہے کس کو کیا حاصل, تم نمازوں سے خود کو سجایا کرو. ایک نظم پڑھنا ہے اس کے تمہید میں 4 مصرے. دلوں سے انسانیت مر رہی آج کل. دلوں سے انسانیت مر رہی آج کل, بے حسی دل میں گھر کر رہی آج کل. ساری دنیا ہے آباد جس کی بدولت. ساری دنیا ہے آباد جس کی بدولت, ان کی عزت لٹی جا رہی آج کل. ان کی عزت لٹی جا رہی آج کل. نظم شروع کرتے ہیں جی. زخم کتنا ہے دل میں. لیکن میں آپ کو بتا دوں, نظم آپ کی اتنی ہی بڑی ہونی چاہیے جتنا آپ کے پاس ٹائم بچا ہوا ہے. جی بالکل. آپ کو 2 منٹ میں اپنی نظم مکمل کرنی ہے. جی انشاءاللہ. زخم کتنا ہے دل میں سنائیں کیسے, ڈر ہے آنکھوں میں اتنا دکھائیں کیسے. اس چمن میں درندے بہت بڑھ گئے, کھل کے شہزادیاں مسکرائیں کیسے. گھر صدا جن سے آباد رہتا ہے, گھر صدا جن سے آباد رہتا ہے, ان کے دامن درندوں سے بچائیں کیسے. واہ واہ واہ. اس بات کا خاص کر کے ہمارے تمام شاعر دھیان دیں, اگر ندیم بھائی نے کہہ دیا ہے 5 منٹ تو صرف 5 منٹ ہی ہونا چاہیے. میں اپنی جو لیڈیز والنٹیئرس ہیں میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو ہماری بہنیں یہاں بیٹھ گئی ہیں جینس کے اندر, ان کو وہاں سے اٹھائیں اور ان کو لے کے لیڈیز میں جائیں پلیز. میری پوجا میڈم تو گیٹ پہ ہیں, رینی بھابھی یا جو بھی ہیں روبی, آپ لوگ ان کو لے کے وہاں پہ جائیں پلیز. تھینک یو. چلیے بیٹا 1 منٹ بچا ہے آپ کا, 1 منٹ جلدی سے پڑھ لو, جلدی سے پڑھ لو. جن کو پھولوں کی مانند پالا گیا, ان کو ہی بے رحمی سے مارا گیا. ہم سبھی کی یہ بے شرمیاں ہی تو ہیں, ہم سبھی کی یہ بے شرمیاں ہی تو ہیں.
कातिलों को हिंदू मुस्लिम में बांटा गया, कातिलों को हिंदू मुस्लिम में बांटा गया। मुल्क का हर तख्त है डूबा लहू में, मुल्क का हर तख्त है डूबा लहू में, किसके दर सदा इंसाफ की लगाएं कैसे, जख्म कितना है दिल में दिखाएं कैसे। बस बस बहुत शुक्रिया।